जितने भी पेपर यानी कंडक्ट किए जाते हैं, पेपर तो सील्ड होते हैं, सील कौन ओपन कर रहा है, कैसे हो रही है, पैसों में बिक रहे हैं. ये पेपर जो है इस सर्टेन वेन्यू इन दिस सर्टेन कंट्री, यहाँ से ये जिस प्रिंटिंग प्रेस का वहाँ पर ताल्लुक़ था वहाँ से लाइकली लीक हुआ है. इतनी हैवी फीसेस हम पे करते हैं और बच्चे हमारे मेहनत करके पेपर भी देते हैं. इन पर एक स्ट्रिक्ट एक्शन लें, जो भी ये अथॉरिटीज़ हैं, जो इनमें लोग मुलव्वस हैं, ताकि आइंदा के लिए ये पेपर लीक्स ना हो. हर साल ये देखने को आ रहा था कि पहले एक दो क्वेश्चन से शुरू हुआ, फिर पूरा पेपर लीक होता है. एंड यू नो दीज आर एक्सपेंसिव पेपर्स. और फिर क्या होता था, हमारे बच्चे सफ़र करते थे. पाकिस्तान के तहकीकाती इदारों, सेनेट की कायमा कमेटी और कैम्ब्रिज पेपर लीक स्कैंडल से मुतासिर होने वाले तलबा के मुताबिक सिर्फ 2026 की मई जून इम्तिहानी सीरीज़ में पूरे मुल्क से 80,000 से ज़ायद तालिब इल्म मुतासिर हुए. उनका तालीमी कैरियर दाव पर लग गया. उन्हें शदीद ज़हनी कर्ब का ही सामना नहीं करना पड़ा, बल्कि माली नुकसान भी उठाना पड़ा. कहानी का आगाज़ इस तरह होता है. जैसे हम पेपर देने जाते हैं, पेपर से 4 घंटा पहले, 10 घंटा पहले शुरू में मैथ्स के पेपर होते हैं हमेशा अप्रैल के एंड ऑफ आपके वीक में, तो वो लीक होना शुरू हो गए. वैसे तो सब लोगों को लीक की खबर पेपर से एक दिन पहले, जो हमारा मैथ्स का सबसे पहला पेपर लीक हुआ था, मैथ्स P1, तो उसकी खबर सब लोगों को 1 या 2 दिन पहले या 1 दिन पहले बेसिकली मिल गई थी. एग्ज़ाम हॉल से बाहर आती हूँ, मेरी सहेली खड़ी हुई थी, तो आई आस्क्ड हर कि उनका पेपर कैसा हुआ है. तो उन्होंने मुझे बताया कि उनके पास पूरा आंसर्स पहले से मौजूद थे, जो वो गाड़ी में देखती हुई आ रही थी. मोबाइल खोले नमाज़ पढ़ने से पहले, तो पेपर आए मुझे एक मैथमेटिक्स का. मैंने इधर उधर दोस्तों को भेज दी. सुबह जब वो सब कुछ हो गया तो एवरीवन वाज सेइंग कि यार पेपर लीक आया हुआ. तो मैं ख़ुद सरप्राइज़ था, मैं एक्सपेक्ट बिल्कुल नहीं कर रहा था कि यार पेपर लीक होगा. पाकिस्तान के होनहार तालिब इल्म जिस खौफनाक स्कैंडल से मुतासिर हुए हैं, ये स्कैंडल बुनियादी तौर पर है क्या और किस तरह मुल्क के तकरीबन 3 लाख से ज़ायद तलबा मई जून 2024 से मई जून 2026 के दौरान निशाना बने हैं. ये जब हमारी नोटिस में बात आई और ये बड़ा फ्रीक्वेंटली होने लग गया था, और इसके अंदर एक बहुत बड़ा एक एस्पेक्ट था कि बहुत इफ्स एंड बट्स थे, क्योंकि वो ऐसे लगता था कि शायद पाकिस्तान का नाम जो है वो बदनाम हो रहा है इंटरनेशनली, कि यहीं पेपर लीक होता है. और फिर जब हमने इस चीज़ के ऊपर प्रोब किया, कंसर्न्ड इदारों को बताया, तो पता लगा कि ये पाकिस्तान की तरफ से इशू नहीं आ रहा, बल्कि जो आपके जो टेस्ट टेकर्स हैं, जो आपके एग्ज़ामिनेशन बॉडीज़ हैं, इनकी नेग्लिजेंस की वजह से हमारे बच्चों का हर्ज हो रहा है, हमारे मुल्क का हर्ज हो रहा है. एंड वी वांटेड अ क्लियर रिपोर्ट ऑन इट, वी वांटेड अ क्लियर इंक्वायरी ऑन इट. नेशनल क्राइम एजेंसी को जो मटीरियल, जिनके मवाद पेश किया गया था तलबा की जानिब से या दूसरे सोर्सेज की जानिब से कि आप इसकी फोरेंसिक करें, एवेलुएट करें, जो कैम्ब्रिज के पेपर लीक्स हुए थे, किसी भी प्लेटफॉर्म पे बुनियादी तौर पर एक प्राइवेट वेबसाइट थी या सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर तमाम तर जो डेटा और रिकॉर्ड नेशनल क्राइम एजेंसी को दिया गया था, इस इदारे की टीम ने इसको एवेलुएट किया है, इसका फोरेंसिक ऑडिट किया है. हमें क्रेडिबल सोर्सेज ये बताते हैं कि जो रिपोर्ट तैयार की गई है कैम्ब्रिज पेपर लीक्स के मवाद के बारे में, कम अज़ कम एक बात की तस्दीक होती है कि जो मवाद था वो बिल्कुल सही था. इब्तदाई तौर पर कैम्ब्रिज के इम्तिहानी पेपर्स लीक होने का सिलसिला 2010 में शुरू हुआ और 2020 तक इम्तिहानी पर्चों के लीक होने की खबरें महदूद पैमाने पर सामने आती रहीं. और हैरानकुन तौर पर इस दौरान पाकिस्तान में किसी कानून नाफिज करने वाले इदारे, बड़े तालीमी इदारों, हत्ता के मुतासिर होने वाले बच्चों के वालिदैन ने भी किसी कार्रवाई का मुतालबा ना किया. इस दौरान पेपर्स लीक होने का धंधा इम्तिहानी मराकज़ की सतह पर होता था, जहाँ चंद मखसूस तलबा तालीमी अकेडमीज़ के मालिकान इम्तिहानी अमले से मिलकर या फोटोकॉपियाँ करवा कर महदूद पैमाने पर पर्चे हासिल करते थे. उस वक्त चूँकि सोशल मीडिया इतना आम नहीं था, इसलिए इस किस्म की वारदातें खुलकर सामने ना आती. मल्टीपल पेपर्स लीक हुए हैं, ये पिछले 3 सालों से ये सिलसिला चलता आ रहा है. और देखिएगा कि ये जो लीक का सिलसिला है, ये सिर्फ आपके बेसिक ह्यूमन राइट्स को अफेक्ट नहीं कर रहा, बल्कि ये आपके पूरे के पूरे एक यूथ को डिस्ट्रॉय कर रहा है अंदर से, क्योंकि डिस्ट्रक्शन ऑफ एजुकेशन इज़ एक्चुअली द डिस्ट्रक्शन ऑफ सिविलाइजेशन.
آپ ایک پورے یوتھ کو بتا رہے ہیں کہ جی آپ کے پیپرز لیک ہو رہے ہیں, آپ کی جو اتنی سالوں سال محنت آپ نے کی ہے وہ بالکل ضائع گئی ہے. تو میرے خیال سے کہ اگر آپ ایک یوتھ کو اتنا بڑا نیگیٹیولی ایک یوتھ کو امپیکٹ کر رہے ہیں تو اس سے بہت بڑی بات کیا ہو سکتی ہے. پاکستان کے بورڈز میں رہتے ہوئے ایک اصطلاح استعمال ہوتی ہے سینٹر انسپیکٹر کی. جب ہم سینٹر انسپیکٹر کا تصور لے کے آتے ہیں, جب سینٹر انسپیکٹر کا رول لے کے آتے ہیں تو اس کے اندر اس سینٹر انسپیکٹر کی ذمہ داریوں میں بات شامل ہوتی ہے وہ امتحان شروع ہونے سے پہلے پرچہ کی جگہ پہ موجود ہو. جب اس ویجیلنس کا, اس مانیٹرنگ کا احساس لوگوں کے دل میں پہلے سے موجود ہوتا ہے کہ کسی بھی ٹائم پہ ہمارے اوپر سینٹر انسپیکٹر آ سکتا ہے, کسی بھی ٹائم پہ ہمارے اوپر ریزیڈنٹ انسپیکٹر آ سکتا ہے, تو لوگوں کو اس بات کا پتہ ہوتا ہے کہ ہم لوگوں نے وہ تمام خانے جو سیکیورٹی کے حوالے سے ہمارے اوپر مخصوص کی گئے ہیں ہم نے ان کو چیک کرنا ہے. دیکھتے ہی دیکھتے سوشل میڈیا اور دوسرے جدید پلیٹ فارم سے آئے روز ایسی خبریں اور اطلاعات سامنے آنا شروع ہو گئیں کہ کس طرح پاکستان میں امتحانی مراکز فروخت ہوتے ہیں اور نقل کے کون کون سے نئے طریقے ایجاد کر لیے گئے ہیں. لیجڈلی شاید ہوتے رہے پہلے بھی, لیکن یہ کہ اب سوشل میڈیا کی وجہ سے وہ زیادہ منزل عام پہ آ رہے ہیں نا. سوشل میڈیا پہ بچے شور مچاتے ہیں کیونکہ ظاہر سی بات ہے پیرنٹس شور مچاتے ہیں, ان کا پیسہ انوالو ہوتا ہے, بچوں کی فیوچرز جو ہیں اس کے اوپر, بچوں کی یونیورسٹی میں ایڈمیشنز ہوتے ہیں, بچوں کی یونیورسٹیز میں جو کنڈیشنز ہوتے ہیں وہ فلفل کرنے ہوتے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے جس بچے کو انفیئر مینس کے تھرو ایکسیس ملا ہے اس بچے اور جس بچے نے سالوں سال محنت کی ہے, جس نے سالوں سال محنت کی, اس کا کیا قصور ہے. مئی 2023 کے دوران لیک ہونے والے امتحانی پیپرز کے بعد معلوم ہوا کہ اے لیول اور او لیول کے بزنس اسٹڈیز اور میتھمیٹکس کے پیپرز امتحان سے چند گھنٹے پہلے سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئے. یہ خبر سامنے آنے کے بعد کیمبرج نے نوٹس لیا اور کچھ مخصوص سینٹرز پر تحقیقات کی گئیں. اس دوران خصوصی طور پر یہ کوشش کی گئی کہ اس معاملے کو انتظامی سطح پر ہی حل کیا جائے. کبھی ہمارے وہم و گمان میں بھی نہیں تھے کہ یہ لیک ہوں گے. ہم نے وہ بھی دیکھے لیک ہونے شروع ہو گئے کہ ہمیں پیپر سے 4 گھنٹہ پہلے 12 گھنٹہ پہلے مختلف پلیٹ فارمز پہ, ریڈٹ پہ, ڈسکارڈ پہ ان پیپرز کے کویشچنز اسکرین ریکارڈنگز کی فارم میں, اسکرین شاٹس کی فارم میں ریسیو ہونا شروع ہوئی. تو ہمارے کچھ ساتھی تھے مختلف انسٹیٹیوشن سے, انہوں نے ہمیں ریچ آؤٹ کیا کہ اب یہ مسئلہ کافی بڑا ہے, تو یہ بات آپ کی 3 لاکھ سے زائد اسٹوڈنٹس کی ہے, دیر فور ہمیں اس کو ٹیک اپ کرنا پڑے گا. تو ہم نے اس کو ٹیک اپ کیا تھرو دا چینل آف آپ کی سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی. حکومت ہمارے ساتھ کولیبریٹ کر رہی ہے تھرو سینٹ کے تھرو, کہ سینٹ کے تھرو جس طرح ہمارا سلسلہ چلا کہ انہوں نے سینٹ کے تھرو ہماری بات سنی اور ہماری بات کو کیمبرج تک پہنچایا, اور تمام بورڈز کے تھرو IBCC اور NCCI کے تھرو کیمبرج کے نمائندوں تک ہماری بات کو پہنچایا. پہلی میٹنگ ہماری سینیٹر مسرور احسن صاحب سے ہوئی اور انہوں نے ہمیں ڈور اسٹیپ دکھایا سینٹ اسٹینڈنگ کمیٹی کا, ایجوکیشن کمیٹی آپ کی. وہاں پہ IBCC کے بھی چیئرمین غلام علی ملا صاحب بیٹھے ہوئے تھے اور آپ کے سارے ریلیونٹ سینیٹر HEC وغیرہ. ان سب کو اس مسئلے کی انٹینسٹی کا پتہ بھی نہیں تھا. ان کو لگ رہا تھا کہ اچھا ریاضی کا پرچہ لیک ہوا ہے, حساب کا پرچہ لیک ہوا ہے, میتھس فزکس سے 3-4 پرچے ہیں. ہم نے جب ان کو بتایا کہ اس وقت تک آپ کے 13 پیپر لیک ہوئے تھے تو وہ بات کافی حیران کن تھی ان کے لیے بھی. گورنمنٹ اتھارٹی سے یہی انسٹیٹیوشن سے یہی ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ ایز ارلی ایز پاسبل ہم اس پرابلم کو سیریس لیں اور اس پہ مطلب ہم ایک پراپر ایکشن لیں. جو بھی ہماری رپورٹس آنی ہیں, جو بھی ہماری انکوائریز جو بھی پینڈنگ ہے وہ ٹائملی ہم اس کو ریپ اپ کریں, تاکہ اگست سے پہلے اگر گریڈ تھریشولڈ نارملائزیشن کرنا ہے یا ہم نے ریٹیکس کرنی ہے جو بھی ہے, تاکہ اسٹوڈنٹس افیکٹ نہ ہو, کیونکہ 350,000 اسٹوڈنٹس ہے, بلکہ مور دین 350,000. تو امیجن ہاؤ مچ وڈ دیٹ افیکٹ آر پاکستان اور ہماری جنریشن کو. چیئرمین سینٹ اسٹینڈنگ کمیٹی مس بشرا انجم بٹ, انہوں نے کافی سیریسلی لیا اس مسئلے کو اور انہوں نے غلام علی ملا صاحب کو بھی کہا کہ آپ اس کو ٹیک اپ کریں اور آپ کے پاس 1 مہینے کی ڈیڈ لائن ہے, آپ اس میں پلیز اس پہ فوکس کریں اور کیمبرج کے ساتھ کام کریں. کیمبرج ڈائریکٹلی IBCC کے ساتھ فال کرتی ہے ان کی ریگولیشن رائٹ. اس کمیٹی میں ہمیں یہ بھی پتہ لگا کہ رجسٹریشن جو ہے نا آپ کے IBCC کی, کیمبرج کی جو ریگولیشن ہوتی ہے, ٹھیک ہے, کوالیفیکیشن اوارڈنگ باڈی کے بطور آپ کی ہر فارن بورڈ جو ہے وہ IBCC کے انڈر رجسٹر ہونا ہوتا ہے ان کے پورٹل کے اوپر. کیمبرج 2 سال سے انڈر پروسیس ہے, ٹھیک ہے. انہوں نے کہا کہ اچھا یہ رجسٹریشن کمپلیٹ ہونے لگی ہے, بٹ آج تک ابھی تک فی الوقت آپ کی رجسٹریشن کمپلیٹ نہیں ہے. یہ امتحانی سلسلہ دراصل ہے کیا اور اس کو جاننا کیوں ضروری ہے؟
पूरी दुनिया से हर साल 20 लाख से ज़ायद तलबा CAIE कैम्ब्रिज असेसमेंट इंटरनेशनल एजुकेशन के A लेवल, AS लेवल, प्राइमरी और लोअर सेकेंडरी लेवल के इम्तिहानात देते हैं। रवां बरस सिर्फ मई और जून की इम्तिहानी सीरीज़ में सिर्फ A लेवल और AS लेवल के इम्तिहानात में 140 ममालिक से 6,80,000 तलबा ने शिरकत की। एक तालिब इल्म को मुतअद्दिद मज़ामीन का इम्तिहान देना होता है, इसलिए सिर्फ जून सीरीज़ से कैम्ब्रिज के रिकॉर्ड के मुताबिक 17 लाख से ज़्यादा सब्जेक्ट एंट्रीज़ का इंदराज हुआ। मुझे अफसोस हुआ इस रिगार्ड से कि जिस पेपर के लिए मैं कोई महीना मेहनत करता रहा, जिस पेपर के लिए मैंने इतने सोशल स्किप किए और जिस पेपर के लिए दिन रात मैंने एक की, तो आज वो पेपर लीक हो चुका है। और उस वक्त वी वर अनश्योर कि इसकी अकाउंटेबिलिटी कौन लेगा इस पेपर को। ये जो पेपर लीक हुआ है इसका ज़िम्मेदार कौन होगा, कि मतलब एट द एंड ऑफ द डे इसको किसने लीक किया और इसका ज़िम्मेदार कौन ठहराया जाएगा। तो ये एक बहुत बड़ा मसला था। जब एग्ज़ाम्स होते हैं तो आपका मेन जो फोकस होता है वो आपकी स्टडीज़ होती हैं। जिस दिन आपको रिवाइज़ करना होता है या थोड़ा सा अपने आपको मेंटली कूल होना होता है प्रिपेयर करने के लिए अपने एग्ज़ाम के लिए, उस दिन आप डिस्कस कर रहे हैं, आप सोच रहे हैं कि पेपर लीक है या नहीं लीक है। आप ये सोच रहे हैं कि कोई तुक भी बनती है पढ़ने की, बिकॉज़ आपकी सारी मेहनत ज़ाया हो जानी है, पेपर लीक हो जाएंगे बाद में, फिर आपको दोबारा देना पड़ेगा या सर्टिफिकेट जाएंगे। और इवन द टीचर्स वगैरह वो भी पेपर की तैयारी को छोड़ के ज़्यादा इस चीज़ पे फोकस कर रहे थे कि अपने स्टूडेंट्स को काम डाउन करें। जनवरी के बाद तो आप बिल्कुल अपने एकेडमिक्स पे सिर्फ फोकस करते हैं ना, तो सब कुछ छोड़ के आप सिर्फ पढ़ाई कर रहे हो और उसके बाद आपको बाद में पता चले कि कुछ स्टूडेंट्स के पास अनफेयर एडवांटेज था, तो ज़ाहिर है इट अफेक्ट्स योर मेंटल हेल्थ अ लॉट। इन लीक्स की वजह से मैं आपको बता नहीं सकता, मुझे रातों को कॉलें आई हैं, बच्चे रो रहे होते हैं कि हम अपने पेरेंट्स को क्या शक्ल दिखाएंगे, हम मेंटली स्ट्रेस हैं। देखिए इन पेपर की लीक्स पे अगर किसी को पेपर मिले ना मिले, जिन बच्चों पे जो ये मेंटल स्ट्रेस आ रहा होता है, जो सुसाइडल मैसेजेस मुझे मिले हैं बच्चों के, तो मैं एक को मैंने कॉल किया है कि आप टेंशन ना ले, लेकिन कब तक हम ये बताते रहेंगे टेंशन ना ले। यू कैन नॉट रिवर्ट देयर साइकोलॉजिकल स्टेट। उस टाइम पे उनका मेंटल इक्विलिब्रियम बिल्कुल हिल जाता है, बच्चे रो रहे होते हैं, रोने के मैसेजेस आ रहे होते हैं, तो पेपर में वो सुबह क्या परफॉर्म कर लेंगे अगर पूरी रात वो रो रहे होंगे जी लीक हो गया, या पेपर के परफॉर्मेंस के बाद अगले पेपर्स की वो क्या तैयारी कर लेंगे। पाकिस्तान से हर साल A लेवल, AS लेवल, O लेवल के इम्तिहानात में 1 लाख से ज़ायद तलबा शरीक होते हैं। इसी तरह हर साल पाकिस्तान से मल्टीपल सब्जेक्ट एंट्रीज़ की तादाद 3,50,000 से 4 लाख तक पहुंच जाती है। पाकिस्तान भर के 800 रजिस्टर्ड स्कूलों के ज़रिए ये इम्तिहानात मुनक्किद किए जाते हैं, जिनमें कराची, लाहौर और इस्लामाबाद के तालीमी इदारे सबसे ज़्यादा हैं। पाकिस्तान बरतानिया के बाद कैम्ब्रिज इंटरनेशनल के लिए दुनिया की बड़ी मार्केटों में से एक शुमार होता है। पाकिस्तान अब इट्स द लार्जेस्ट, आई बिलीव के लार्जेस्ट मार्केट है कैम्ब्रिज के लिए। मोर देन 3,50,000 स्टूडेंट्स अपेयर एवरी ईयर और 70 अरब से ज़्यादा रेवेन्यू बाहर जाती है। तो उसमें ओवरऑल मतलब अगर हम देखें तो हमारा भी मतलब एक सेपरेट कंपोनेंट बनता है। जिस तरह लीक हुआ ना पेपर, इफ़ेक्ट सब स्टूडेंट्स पे हुआ, और जो 70 अरब जो हमारे जा रहे हैं रेवेन्यू अनटैक्स जा रहे हैं सब कुछ, तो वो सब भी मतलब काउंट इन करती। तो इस तरह हमें मतलब वी डिमांड फॉर ए सेपरेट कंपोनेंट इन अ सेपरेट मतलब सीरीज़ में फॉर पाकिस्तान। इस तरह इंडिया को एक सेशन एक कंपोनेंट एक्स्ट्रा दिया जाता है, उस तरह हमें भी एक कंपोनेंट एक्स्ट्रा दिया जाए उस सेशन के लिए, ताकि जो आपके पेपर्स बाहर से लीक हुए, जिस तरह आपका एक पेपर था P3 मैथ्स का P3 उसकी एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है कि वो जब P1 लीक हुआ था ना, तो एक खदशा था कि पाकिस्तान से पेपर लीक हो सकता है, तो कैम्ब्रिज ने उसे पाकिस्तान में पोस्टपोन कर दिया था, लेकिन बाकी जितने जोन है उसमें उसको कंटिन्यू किया। जब जोन 4 में वो पेपर कंटिन्यू हुआ तो वो बाहर से लीक हो गया, UAE के अंदर से वो पेपर लीक हो गया। तो टेक्निकली एक पाकिस्तान की इमेज को भी डैमेज करने वाली बात है कि आपने पाकिस्तान पे एक पेपर का इल्ज़ाम लगाया कि वो पेपर लीक हो सकता है, बट वो पेपर बाहर से लीक हो गया। तो एक सिलसिला है कि आपको चाहिए कि पाकिस्तान को इस रिगार्ड से अलग एक कंपोनेंट दें जिसके ऊपर वो इस सिलसिले को कैरी आउट कर सकें। नीयत तो इनकी यही है ना कि इसके बेस पे आपके बाहर मुल्क में यूनिवर्सिटियों में, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में आपकी यूनिवर्सिटीज़ के एडमिशन्स इस पे डिपेंड करते हैं। आप कितना अच्छा स्कोर करते हैं, कितना अच्छा आपका ग्रेड आता है, क्या आपकी कंडीशंस हैं। तो आप समझ लें कि अगर ये ग्रेड्स आपके इम्पेयर हो जाते हैं तो आपकी पूरी की पूरी यूनिवर्सिटी करियर जो है, यूनिवर्सिटी एडमिशन्स जो है, दैट कैन कम इन जेपडी। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के इम्तिहानी निसाब और तालीमी मवाद तैयार करने वाले इदारे CUPA कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी प्रेस एंड असेसमेंट के मुताबिक यूनिवर्सिटी इस इम्तिहानी अमल से हर साल
1 अरब 35 करोड़ से जायद का रेवेन्यू कमाती है। इस रेवेन्यू का 85% पाकिस्तान, भारत, बांग्लादेश, श्रीलंका और मशरिक वस्ता से इम्तिहानात और तालीमी खिदमात से हासिल होता है। कैम्ब्रिज के एग्ज़ाम्स आपके मल्टीपल जोन्स के बेसिस पे होते हैं, जहाँ पाकिस्तान फॉल करता है ज़ोन 4 के अंदर। ज़ोन 4 के अंदर आपके 7-8 से ज़ायद ममालिक इन्वॉल्व होते हैं। पाकिस्तान हो गया, ठीक है, इंडिया हो गया, बांग्लादेश हो गया, बेसिकली जो सब कॉन्टिनेंट के की कंट्रीज़ हैं ये आपकी होती हैं। तो पेपर आपके सिर्फ ज़ोन 4 में लीक नहीं हुए, ज़ोन 3 में भी लीक हुए हैं। आपके UAE के पेपर या आपके ज़ाम्बिया में पेपर या इधर उधर। तो ये काफ़ी, मैं वही बात है ना, ब्रॉड मसला है, ये सिर्फ पाकिस्तान से मुंसलिक नहीं है। कैम्ब्रिज इतना हैवी रेवेन्यू कलेक्ट कर रहा है, इतनी हैवी फीसेस हम पे करते हैं और बच्चे हमारे मेहनत करके पेपर भी देते हैं। इतने अच्छे इंस्टीट्यूट में पढ़ाने का मकसद ये है कि हमारे बच्चे अच्छे ग्रेड्स लें अपनी मेहनत के बलबूते पर। तो इनको ये है कि इन पर एक स्ट्रिक्ट एक्शन लें, जो भी ये अथॉरिटीज़ हैं, जो इनमें लोग मुलव्वस हैं। पाकिस्तान कैम्ब्रिज की दुनिया में सबसे बड़ी मार्केट है। 70 अरब आपका ये रेवेन्यू उनके पास जाता है। पिछले 2 साल की रिपोर्ट है FTO की अपनी, ठीक है, फेडरल टैक्स ओम्बड्समैन, के 70 अरब रुपीज़ जो आपके कैम्ब्रिज एग्ज़ामिनेशन एंड आपके ये जो यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन एग्ज़ामिनेशन, ये अनटैक्सड जाते हैं ये। चूँकि कैम्ब्रिज अपना मालियाती डाटा अलग से शाया नहीं करता और ना ही हर मुल्क का अलग डाटा शाया किया जाता है, इसलिए दुनिया के तमाम ममालिक से कैम्ब्रिज के इम्तिहानात से होने वाली आमदन को जांचने के लिए उन ममालिक के तलबा की तादाद को अंदाजे के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। मीडिया और तालीमी ज़राए के तखमीने के मुताबिक पाकिस्तान से कैम्ब्रिज और ब्रिटिश काउंसिल के इम्तिहानी इंतजामी सेटअप को सालाना 35 से 50 अरब रुपए मुंतकिल होते हैं। तालिब इल्म से वसूल की जाने वाली फ़ीस 2 हिस्सों में तकसीम होती है। तालिब इल्मों से एग्ज़ाम बोर्ड फ़ीस और मार्किंग एंड सर्टिफिकेट्स फ़ीस ली जाती है। हर साल मई, जून और अक्टूबर, नवंबर A लेवल और O लेवल के 3 से 4 मज़ामीन का इम्तिहान देने वाले तालिब इल्मों से 20,000 से 35,000 फ़ी मज़मून फ़ीस ली जाती है। इसमें एक और सिलसिला कैम्ब्रिज ने किया कि आपको पेपर की फ़ी रिटर्न की जाएगी और आपको फ़ी वो दोबारा जमा करानी पड़ेगी पेपर को दोबारा अक्टूबर-नवंबर में देने के लिए। लेकिन इसमें एक चीज़ थी कि जो पेपर की टोटल फ़ी थी, कैम्ब्रिज ने ओवरऑल तो कहा था कि इट वॉन्ट बी चेंज्ड एट द एंड ऑफ द डे। लेकिन सिलसिला ये है कि जो पेपर की फ़ी रिटर्न की जा रही है दैट इज़ लेट फ़ी, वो उसको अगस्त तक उसको डिले कर रहे हैं या जून के शुरू में उसको, मतलब उन्होंने कहा था कि हम जैसे अर्ली आपकी एप्लीकेशंस खुलती हैं अक्टूबर-नवंबर सेशन की तो उस वक्त वो रिटर्न करेंगे। लेकिन वो चीज़ अगर अगस्त तक डिले हो रही है तो ऑटोमेटिकली इस पेपर की प्राइस हमेशा 10% से बढ़ जाती है। आपके फिर ये भी अनसर्टेनिटी आ जाती है ना कि पेपर लीक हुआ है, अब क्या कैम्ब्रिज इनको मानेगा? हमें तो पता स्टूडेंट्स के पास पहले से थे, लेकिन क्या कैम्ब्रिज इन सारे एग्ज़ाम्स को एक्नॉलेज करेगा? फिर आपका जो 2-3 महीने गुजर 1-1.5 महीने के बाद रिज़ल्ट आता है, आपको नहीं पता कि वो थ्रेशोल्ड कैसे नॉर्मलाइज़ करेंगे, वो असेस ग्रेड्स को कैसे आपको देंगे, आपके आगे यूनिवर्सिटीज़ के सारे प्लान्स हैं जो इम्पैक्ट हो रहे हैं। तो बहुत नेगेटिवली इफेक्ट करता है। आई डोंट थिंक देयर इज़ एनी ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स जो इससे खुश हुए हों। मई और जून 2026 में कैम्ब्रिज इम्तिहानात में पेपर लीक का मामला शिद्दत इख्तियार कर गया और मजमूई तौर पर 14 पेपर लीक हुए। इस बड़े स्कैंडल में ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स का आज़ादाना इस्तेमाल हुआ और जिम्मेदार गिरोहों ने डिस्कार्ड, व्हाट्सएप और टेलीग्राम पर बने हुए ग्रुप्स को इस्तेमाल किया। कुछ गैर कानूनी वेबसाइट्स और सर्वर्स पर कैम्ब्रिज लीक्स के नाम से कैटलॉग बनाए गए, जहां डॉलर्स या ऑनलाइन अदायगियों के एवज पर्चे बेचने का दावा किया जाता रहा। पिछले 3 साल से आपका मसला आपके हमारे सबके सामने पेश आ रहा है, ठीक है, कि पिछले साल आपके 3 पेपर लीक हुए। स्टैंडिंग कमेटी नेशनल असेंबली में जो कंट्री डायरेक्टर हैं उस्मा यूसुफ कैम्ब्रिज की, उन्होंने क्लेम किया कि मतलब उन्होंने वादा किया कि दोबारा पेश नहीं आएगा इशू, राइट, हम इंश्योर करेंगे पेपर्स ना लीक हो। इस साल जब हमने पेपर्स दिए, मैंने अपने फाइनल ईयर के A2 के पेपर्स दिए, जैसे ही हम पेपर देने जाते पेपर से 4 घंटा पहले 10 घंटा पहले, शुरू में मैथ्स के पेपर होते हैं हमेशा अप्रैल के एंड ऑफ आपके वीक में, तो वो लीक होना शुरू हो गए। एक्सपेक्टेड था क्योंकि ये हर साल का एक पैटर्न बन चुका था। हमने इनको व्हाट्सएप नंबर सबमिट किए, जिन नंबर्स ने पेपर लीक किए थे, ठीक है, बैंक अकाउंट्स जहाँ से पेपर्स ख़रीदे गए थे, आपके क्रिप्टो वॉलेट्स या गिफ्ट कार्ड कोड्स, ठीक है, और काफ़ी मुख्तलिफ सर्वर नेम्स वगैरह। मैं गाड़ी में जा रहा था अपनी ड्राइव पे, आई वाज स्क्रॉलिंग, तो मेरे एक दोस्त हैं ब्रूस ली, उन्होंने एक PDF भेजी, एक अननोन सी PDF, और मुझे लगा ये कोई पास्ट पेपर होगा क्योंकि हमारे पास पास्ट पेपर्स होते हैं जिसकी आप प्रैक्टिस करके पेपर्स की तैयारी करते हैं। तो वो PDF जब मैंने खोली तो मैंने देखा कि इसमें पता नहीं 2026 लिखा हुआ है, उसमें पूरा वो एक चीज़ सॉल्व सा पेपर है। आई वाज लाइक ब्रूस व्हाट आर यू डूइंग मैन, मतलब ये पेपर आपने भेज दिया है, क्या सिलसिला किया? तो वो कहते हैं यार इट इज़ अ टेंटेटिव लीक,
یہ لیک پیپر ہو سکتا ہے. میرا میتھ اسٹیٹسٹکس کا پیپر لیک ہوا تھا 12 مئی کو. تو جیسے ہی ہم پیپر دے کے اٹھے اور ہم ایگزام ہال سے نکل رہے تھے تو لوگ ڈسکس کر رہے تھے کہ یہ کویشچن لیک ہوا ہے, یہ کویشچن لیک ہوا تھا. تب تو آئی ٹریٹڈ اٹ ایز اے رومر کہ ویسی ایک بہت نارملائز ہو گئی تھی ہر پیپر کے بعد ڈسکشن کہ یہ لیک ہوا نہیں لیک ہوا. اب میں ایگزام ہال سے باہر آتی ہوں, میری سہیلی کھڑی ہوئی تھیں, تو آئی آسکڈ ہر کہ ان کا پیپر کیسے ہوا ہے. تو انہوں نے مجھے بتایا کہ ان کے پاس پورا آنسرز پہلے سے موجود تھے جو وہ گاڑی میں دیکھتی ہوئی آ رہی تھیں. پیپر ہے مجھے ایک میتھمیٹکس کا, تو میں نے گو تھرو کیا ایک بار. تو فرسٹ میری یہی تھی کہ یار فیک ہوگا, ہو ہی نہیں سکتا, کیمبرج ہے, اب اتنا وہ کرتے ہیں کہ ہمارا اتنا کریڈیبل وہ ہے کہ ہم لیکس وغیرہ نہیں ہوتے. تو فرسٹ تھاٹ یہی تھی کہ یار یہ فیک ہے, دس اینڈ دیٹ. بس میں نے ادھر ادھر دوستوں کو بھیج دی. صبح جب وہ سب کچھ ہو گیا تو ایوری ون واز سیئنگ کہ یار پیپر لیک آیا ہوا ہے. تو میں خود سرپرائز تھا, میں ایکسپیکٹ بالکل نہیں کر رہا تھا کہ یار پیپر لیک ہوگا. وہ سرکولیٹ کر رہے ہوتے ہیں اس انداز میں کہ کسی کے پاس بھی ایکسیس ہوتی ہے, مطلب ریڈٹ جیسے پلیٹ فارمس پہ, واٹس ایپ گروپس میں, کبھی کبھار تو ایک دن پہلے سرکولیٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو اٹس فار ایکسیس فار ایوری ون. ایسا نہیں ہے کہ صرف سرٹن, اگر فارورڈ ہو کر ہے تو وہ الگ بات ہے, کچھ ٹیچر شیئر کر رہے ہوتے ہیں. وی آر ایٹ لاس کہ کس طرح کے اسٹوڈنٹس ہیں جن کو ایسے انفیئر ایڈوانٹیج ملے, بیکاز ہمیں تو یہی بتایا جاتا ہے نا کہ کیمبرج کی سیکیورٹی بہت ٹائٹ ہے, اور ان کا سب سے بڑا جو ان کی ساری مارکیٹنگ کی یہی چیز ہے کہ سارے کینڈیڈیٹس کو فیئر ٹریٹمنٹ ملتی ہے. لیکن پھر دیر از اے سرٹن کلاس آف اسٹوڈنٹس جن کے پاس پہلے ہوتی ہے, جن کے کانٹیکٹس ہوتے ہیں. وقفے کے بعد ہم آپ کو دکھائیں گے یہ اسکینڈل کس طرح منظر عام پر آیا اور متاثر ہونے والے طلباء اس ایشو کو کس طرح سینٹ آف پاکستان کے سامنے لے آئے. کیمبرج نے اے لیول ریاضی 1 کا پرچہ لیک ہونے پر منسوخ کر دیا. کیمبرج انتظامیہ کے مطابق یہ امتحان اب متبادل سوالیہ پرچے سے 9 جون کو لیا جائے گا. جب قومی میڈیا اور سوشل میڈیا کے ذریعے یہ اسکینڈل منظر عام پر آیا تو طلباء میں کوہرام مچ گیا. ماہرین نے اس اسکینڈل کی بنیادی وجہ سیکیورٹی کی خامیاں, پرچوں کی چوری اور سینٹرز یا امتحانی عملے کی غفلت کو قرار دیا. انہوں نے اس چیز کو آئیڈینٹیفائی بھی کر لیا ہے, اور اس کو جو ہے کنسرنڈ اداروں نے اس کو کہتے ہیں نا جیسے ایکنالج بھی کر لیا کہ یس دس از ویئر تھنگز آر گوئنگ رانگ. اب ہم نے صرف ایگزامینیشن کمیشن کے ساتھ بیٹھنا ہے, اور ہم نے اس بار بڑا اسٹرانگ سٹانس لیا ہے ٹو آل دیز اے لیولز اینڈ او لیولز ڈپارٹمنٹس کہ اگر آپ یہ چیزیں ریکٹیفائی نہیں کر سکتے تو ہم اور انٹرنیشنل بورڈز لے کے آئیں گے. اور ہمارا سٹانس بہت کلیئر تھا, ہم نے بہت اسٹرانگ فوٹیج پہ, پہلے ہمیشہ سے ہم سمجھتے تھے کہ شاید ہمارے سسٹم میں کوئی فلا ہے, بٹ دا فلا لائز ود دیم اینڈ دے ہیو ایکنالجڈ اٹ. کیمبرج کو چاہیے کہ وہ ان لوگوں کو پکڑے جو پیپر لیکس میں ملوث تھے. فار ایگزامپل دو سینٹرز جہاں سے یہ ٹینٹیٹیولی کہا گیا کہ پیپرز لیک ہوئے ہیں, اور سیکنڈلی جو آپ کے آن لائن پلیٹ فارمس ہیں جہاں پہ کچھ لوگوں نے, نامی گرامی لوگوں نے پیپرز کو لیک کیا اور کرپٹو والیٹس کے تھرو اور ادر پیمنٹ میتھڈس کے تھرو ان پیپرز کو سیل آؤٹ کیا اسٹوڈنٹس کو. ان کے اوپر آپ کو میں سمجھتا ہوں کہ کارروائی ہونی چاہیے آپ کی. سیکنڈلی جہاں تک بات ہے اس کو روکنے کے لیے آئی تھنک پیپرز کو کچھ حد تک ڈیجیٹائز بھی کیا جانا چاہیے اور رینڈمائز بھی کیا جاتا ہے. اگر ہم ڈیجیٹائزیشن کی طرف بڑھے, جیسے SET کا بھی ایک زمانے میں لیک کے ایلیجڈ لیکس کے باتیں ہوتی تھی, لیکن جب سے ڈیجیٹائز ہوا ہے وہ بالکل آن دا اسپاٹ پیپر کھلتا ہے, وہ بالکل سینٹرلی کنٹرولڈ ہوتا ہے. تو شاید ڈیجیٹائزیشن کی طرف اگر ہم جائیں, جی ڈیجیٹائزیشن میں بھی مسئلے ہو سکتے ہیں, مطلب دنیا کا اگر سب سے بڑا بینک بھی سائبر سیکیورٹی کا خدشہ اس کو بھی ہو سکتا ہے, تو کیمبرج تو معمولی سے ایک آرگنائزیشن ہوگی جس کو ہوگا. لیکن ظاہر سی بات ہے آپ نے پھر اپنے SOPs تو لانے ہوئے, تو کم از کم جو انسانی غلطیاں ہیں, انسان کی وجہ سے جو لوپ ہولز ہیں یا جو غفلت ہے, وہ تو کم از کم منیمائز ہو جائے گی نا ڈیجیٹائزیشن کی وجہ سے. تو شاید ڈیجیٹائزیشن از دا وے ٹو گو. میرے خیال سے انہوں نے سلولی اینڈ گریجولی دے ہیو ٹیکن اسٹیپس ٹورڈز ڈیجیٹائزیشن. کیمبرج اور برطانوی ہائی کمیشن کے حکام کے مطابق یہ واقعہ محض ڈیجیٹل ہیکنگ کا نہیں بلکہ امتحانی مواد کی چوری اور اصولوں کی خلاف ورزی کا نتیجہ تھا. مثال کے طور پر ایسے لوگ ملوث تھے جنہوں نے اس امتحانی مواد کے خفیہ رکھے جانے کے اصول کی خلاف ورزی کی. کیا یہ ممکن ہے؟ ساری دنیا ڈیجیٹلائز ہو گئی ہے, اٹس اے گلوبلائزیشن. تو وہ یہی ہے کہ گلوبلائزیشن میں انٹرنیٹ نے ہم سب کو اتنا کنیکٹ کر دیا کہ جو بچہ دبئی میں بیٹھا ہوا ہے اس کی ٹائمنگ الگ ہے, جو بچہ UK میں بیٹھا ہوا ہے اس کی ٹائمنگ الگ ہے. پیپرز ایک ہی جیسے ہو رہے ہیں مثال کے طور پہ, لارجلی سیم ہوتے ہیں. کیمبرج تو یہ ہوتا ہے نا کہ ڈفرینٹ کمپوننٹس ہوتے ہیں ہر پیپر کے, لیکن ڈفرینٹ ملکوں کے لیے جن کے ٹائمنگ کا ایشو ہوتا ہے, لیکن لارجلی ان میں کانٹینٹ سیم ہی ہوتا ہے.
تو لیک کا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو اس پورے چین میں کہیں پہ بھی لوپ ہول آ جائے، پیپر کی ڈیلیوری سے لے کے اس کے کھولنے تک، اس کو یہ ایکسیکیوشن فیز تک، جب تک وہ بچے کے ٹیبل پہ وہ پیپر نہ آئے، تو اس میں ہر جگہ پہ لوپ ہولز بن سکتے ہیں۔ کیمبرج جو یہ سارا اسسمنٹ جو ہے وہ بیسکلی آپریٹ کرتا ہے، اس کو ریگولیٹ کرتا ہے، اور برٹش کاؤنسل جو یہ ایگزامس کنڈکٹ کرتا ہے، تو فیلئر جو ہے وہ شیئرڈ ہے ان دونوں پارٹیز کے درمیان، کہ کیمبرج کا فیلئر کیا ہے ایگزیکٹلی، کہ وہ یہ سب ماننے سے بھی مطلب پیچھے ہٹا ہوا ہے، ٹھیک ہے، پیپرز ایڈمٹ بھی نہیں کرا کہ آپ کے لیک ہوئے ہیں، تاکہ ان کے لیے ایکشن لیا جائے۔ ریکگنائز ہوتا ہے نا ایک پیپر، تو اس کے بعد آئدر یہ ہوتا ہے کہ وہ پیپر دوبارہ ہوگا، فری میں ہوگا، یا اس کے تھریشولڈز نارملائز کیے جائیں گے تاکہ بچوں کے جو گریڈز ہیں وہ نہ افیکٹ ہو۔ کوئی بھی اپنی غلطی کو مانتا نہیں ہے، اور خاص طور پہ وین اٹ کمز ٹو انٹرنیشنل ایگزامینیشن بورڈس، یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ ون تھنگ، ان کی ریپوٹیشن از ایٹ اسٹیک، اور ہاں 19-20 کی تو وہ خامیوں کو ایکسیپٹ کر لیں گے، ابھی بھی وہ یہ نہیں مانتے کہ پورے پیپرز لیک ہوئے ہیں، وہ ہمیشہ کہتے ہیں جی ایک کوشچن لیک ہو گیا، 2 لیک ہو گیا، بٹ دیز چلڈرن ہیو ڈن بریلینٹ جاب، دے ہیو گیون ایکچوئل فیکچوئل ڈیٹا اینڈ انفارمیشن۔ کیمبرج کی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ امتحانی مراکز تک پرچے پہنچنا یا لاکرز میں رکھے جانے کے دوران کچھ عناصر نے وقت سے پہلے پرچوں کی تصاویر بنا کر سوشل میڈیا پر وائرل کر دیں۔ یہ کوئی تھرڈ پارٹی آرگنائزیشن ہے، سیٹ بورڈ، جس کا واٹر مارک آپ کے ہر پیپر لیک کے نا اس پہ PDF پہ ایسے آپ کے ان دس سرٹن فارمیٹ نا واٹر مارک نظر آ رہا ہے ہمیں، تو مختلف مطلب میجورٹی پیپرز میں ان کا واٹر مارک ہمیں دیکھنے کو ملا، رائٹ۔ تو ایسے آرگنائزیشنز پھر ہم سمجھتے ہیں یہ انوالوڈ ہیں، ان کے آپ کے آپریشنز رن کر رہے ہوتے ہیں ملٹیپل سوشل میڈیا پلیٹفارمس، ٹیلی گرام کے اوپر، ٹھیک ہے، آپ کے ڈسکارڈ کے اوپر، ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا۔ تو اب وہی بات ہے، جو سرٹن ٹاپ باڈی ہے جو انٹرنلی لائک ان کے پیپرز وغیرہ لیک کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، پھر وہ کن نیٹ ورکس کو سیل کرتے ہیں، وہ کن نیٹ ورکس کو سیل کرتے ہیں، پھر وہاں سے اسٹوڈنٹس کے پاس آتے ہیں، یہ کافی ایک براڈ انویسٹیگیٹو میں سمجھتا ہوں پرسپیکٹیو ہے۔ جب یہ اسکینڈل منظر عام پر آ گیا تو معلوم ہوا کہ پیپر لیک کرنے والوں کے ساتھ ساتھ جعلساز بھی میدان میں کود پڑے، اور انہوں نے AI کی مدد سے جعلی پیپرز تیار کر کے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر فروخت کرنا شروع کر دیے۔ مصنوعی ذہانت اور فوٹو ایڈیٹنگ سے تیار کردہ جعلی پرچے بھی پھیلا کر طلباء کو گمراہ کیا گیا اور ان سے پیسے بٹورے گئے۔ آپ کی اسٹوڈنٹ کمیونٹی کے سامنے جب اس سال بھی یہ پیپرز آ رہے تھے نا، تو آپ کا جو سوشل میڈیا ٹرینڈ ہے وہ اس چیز کو کیپٹلائز کرتا ہے، ٹھیک ہے، جہاں پر ہاں آپ کے کافی ایسے پیپرز کو بلا وجہ آپ کے فیک لیکس بھی آتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ وہ اس سے پیسے کماتے ہیں، مافیاز بنے ہوئے ہیں، نیٹ ورکس بنے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، کہ یہ لوگ پیپر سے پہلے پیپر، اب آپ کو پتہ تو نہیں ہے نا کہ یہی پیپر آئے گا، وہ تو ایک گیمبل ہے، تو جو آپ کا بائر ہے اس پیپر کا وہ جی پے کر دیتا ہے 20,000 40,000 بٹ کوائن میں پیمنٹ کرتے ہیں اکثر یہ لوگ، اتنا یہ بات مطلب براڈ لیول پہ، تو جی پیپر آتے ہیں، پتہ لگا وہ پیپر ہی نہیں ہے، کسی کے پاس کوئی ویریئنٹ تھا، کسی کے پاس کوئی ویریئنٹ تھا۔ جو ادارہ ہے جس کے پاس پیپر آ رہا ہے، اب سیلڈ پیپر ہوتا ہے، آپ کو بھی معلوم ہے، یہاں پر جتنے بھی پیپر یعنی کنڈکٹ کیے جاتے ہیں پیپر تو سیلڈ ہوتے ہیں، لیکن اب وہ سیل کون اوپن کر رہا ہے، کیسے ہو رہی ہے، اور پھر وہ پیسوں میں بک رہے ہیں۔ اب صبح پیپر ہے تو آلموسٹ 4 سے 6 گھنٹے پہلے پیپر لیک ہو رہا ہے، اور وہ مختلف یعنی انٹرنیٹ پہ پیجز ہیں، سائٹس ہیں جنہوں نے باقاعدہ سیل کیا ہے ان کو۔ تو فرحان نے تو کافی اس کو اپنے طور پہ انویسٹیگیٹ کیا اور اس کیس کو اس دفعہ پرومیننٹ کر کے آگے لایا ہے تاکہ اس کا سدباب کیا جا سکے، اور ہونا بھی چاہیے سر، کیمبرج کی بھی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے۔ اگر دیکھا جائے تو اس کیمبرج پیپرز لیک اسکینڈل کو سامنے لانے اور اس سے پاکستانی طالب علموں کو پہنچنے والے نقصانات کے بارے میں دنیا کو آگاہ کرنے میں سب سے اہم کردار متاثر ہونے والے نوجوانوں کا ہے، جنہوں نے نہ صرف اس اسکینڈل کے جزیات کے بارے میں لوگوں کو بتایا بلکہ متاثر ہونے والے سینکڑوں طالب علموں کو سوشل میڈیا پر متحرک کیا۔ اس متاثر کن کوشش کی داستان بہت سبق آموز ہے۔ ہماری جو ٹیم ہے وہ صرف 2 سے 4 لوگوں تک منسلک نہیں، وہ ہمارے ساتھ اس وقت کافی مختلف شہروں سے 100 سے زائد لوگ کام کر رہے ہیں، اور ہماری کمیونٹیز میں 3000 سے زائد لوگ کنیکٹڈ ہیں، رائٹ۔ تو دیر فور جتنا اسٹرانگ نیٹ ورک ہم اپنا یوز کر سکتے تھے ہم نے وہ یوٹیلائز کیا۔ ہمارا جو کیمبرج موومنٹ ہے، A4C کا کیمبرج موومنٹ ہے، اس کا ہم یہی کر رہے ہیں کہ ایک جس طرح ہم نے بتایا کہ ایک سیپریٹ
مطلب ایک ہمیں کمپوننٹ پاکستان کو پرووائڈ کیا جائے تاکہ ہم فرسٹ آف آل فارن اوریجن سے مطلب ہمیں اس سے بالکل ہم فری ہو جائیں کہ وہاں سے جو بھی لیک وغیرہ ہو رہے ہیں وہ جو بھی افیکٹس ہو رہے ہیں تاکہ اس سے ہم بالکل فری ہو جائیں. وقفے کے بعد ہم دکھائیں گے کہ سینٹ کی قائمہ کمیٹی نے نیشنل سائبر کرائمز ایجنسی اور IBCC کو کیا ہدایات جاری کی. حکومت اور کیمبرج کے اقدامات. وزارت داخلہ نے NCCIA کو کیمبرج اور برٹش کونسل کے ساتھ مل کر نیٹ ورک اور ذمہ داروں کا سراغ لگانے کی ہدایت کی. NCCIA اور FIA کی تحقیقات کے بارے میں ہم انویسٹیگیٹرز کو ملنے والی معلومات کے مطابق NCCIA کی ڈیجیٹل فرانزک اور IP ایڈریسز کی ٹریسنگ کے ذریعے ان ایڈمنز کو تلاش کیا گیا جو کیمبرج لیکس کے نام سے گروپ چلا رہے تھے. اسلام آباد، لاہور اور کراچی سے NCCIA نے چند افراد کو گرفتار کیا جن میں کچھ طالب علم بھی شامل تھے جو رقم کمانے کے لیے اس نیٹ ورک کا حصہ بنے. اسی رپورٹ میں یہ انکشاف بھی سامنے آیا کہ امتحانی عملے اور امتحانی مراکز کے ملازمین نے پیپرز کی لاکرز میں منتقلی کے دوران تصاویر بنائیں. امتحانی باڈی یا کسی بھی امتحانی بورڈ کے لیے پرچہ لیک ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ان کی مرضی کے وقت سے پہلے وہی امتحانی پرچہ متعلقہ امیدواران کے ہاتھ میں چلا جائے. اس بات کو لازماً ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے کہ کویشچن پیپر لیکیج ایک بہت سینسٹیو اور ایک بہت بڑا معاملہ ہے اور یہ اتنا آسان نہیں ہے جتنا سمجھا جاتا ہے. اس کے اندر ہمیں ہوکس میں اور ریالٹی میں فرق کرنا چاہیے اور سب سے زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ کویشچن پیپر کا جب تک فورینزک مکمل نہ ہو جائے تب تک ہم کسی بھی کویشچن پیپر کو لیک شدہ تصور بھی نہیں کر سکتے. اس میں شک نہیں کہ جدید دور میں ٹائم زون اور AI کی وجہ سے معلومات فوری طور پر تیار کرنا اور پھیلانا آسان ہو چکا ہے. اس قسم کے واقعات سے بچنے کے لیے امتحانی مواد کی ڈیجیٹل ہینڈلنگ، اینڈ ٹو اینڈ انکرپشن اور پاسورڈ سے محفوظ پاس کوڈز کا استعمال یقینی بنایا جائے تاکہ صرف امتحان شروع ہونے سے چند منٹ قبل ہی مواد ان لاک یا پرنٹ ہو سکے. اینڈ ٹو اینڈ انکرپشن از جسٹ ون سولوشن ٹو اٹ. ٹھیک ہے، اب اینڈ ٹو اینڈ انکرپشن میں واٹس ایپ بھی اینڈ ٹو اینڈ انکرپٹیڈ ہے لیکن اس میں بھی الیجڈ لیکس ہو جاتے ہیں، کال چیٹس لیک ہو جاتی ہیں. ان کو اپنی انٹیگریٹی پہ غور کرنا چاہیے کہ جی ہم اس اینڈ ٹو اینڈ انکرپشن کے ساتھ ساتھ اور کیا مینول کنٹرولز لا سکتے ہیں، کیا آٹومیٹڈ کنٹرولز لا سکتے ہیں. بیکاز ناؤ ڈیز اٹس آل اباؤٹ کنٹرولز. آپ کے جتنے اسٹرانگ کنٹرولز ہوں گے اتنے آپ کے ایگزام لیک ہونے کے خدشہ کم ہوتا جائے گا. دنیا کے مختلف خطوں اور ممالک میں امتحانات کا وقت یکساں یا اس طرح ترتیب دیا جائے کہ ایک خطے میں پرچہ مکمل ہونے سے پہلے دوسرے خطے میں اس کی تفصیلات یا تصاویر باہر نہ آ سکیں. پرچوں کی ترسیل، سٹوریج اور انتظامی عملے کے احتساب کا سخت نظام قائم کیا جائے تاکہ اگر کہیں سے پرچہ افشاں ہو تو متعلقہ سینٹر یا ذمہ دار ادارے کو فوری جواب دہ بنایا جا سکے. پچھلے کچھ عرصے سے تو بچوں کو پے بھی کرنا پڑ رہا تھا، بچوں کو دوبارہ سے ری ٹیک بھی کرنا پڑ رہا تھا، بچوں کو دوبارہ 6 ماہ ویٹ بھی کرنا پڑ رہا تھا. لیکن ہماری کمیٹی نے جب نوٹس لیا اور ہم نے میک شور کیا کہ ہم نے اپنے ساری شرائط منوائی ہیں تو آئی تھنک اٹس اے ون ون سچویشن. اور انشاءاللہ جب جیسی ہمارے پاس رپورٹ آتی ہے اور ہمیں اور زیادہ حقائق ملتے ہیں، فیکچول ڈیٹا ملتا ہے، تو جب ہماری نیکسٹ میٹنگ ہوئے گی کمیٹی کی اس میں ہم بہتر طریقے سے اپنی مزید آگے کا جو لاہے عمل ہے اس کو ہم پلان کر سکتے ہیں. IBCC قانون 2023 کے احکامات کے تحت انٹر بورڈز کوآرڈینیشن کمیشن کو پاکستان میں کام کرنے والے غیر ملکی امتحانی بورڈز کو منظم کرنے اور تعلیمی جائزوں کے مجموعی معیار اور سالمیت کی حفاظت کرنے کا اختیار حاصل ہے. امتحانی پرچے لیک ہونے کے واقعات کے جواب میں IBCC با اختیار اداروں کے ساتھ رابطہ قائم کر کے قانونی اختیارات کا استعمال کرتا ہے. مئی 2026 میں جب کیمبرج کے پیپر لیک ہونے کا معاملہ منظر عام پر آیا تو سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے تعلیم کی طرف سے یہ قرار دیا گیا کہ 2 ادارے اس پیپر لیکیج کو انویسٹیگیٹ کریں گے. سب سے پہلے NCCIA اور اس کے بعد IBCC. ہم انویسٹیگیٹ نے IBCC کے چیئرمین سے رابطہ کیا تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم اپنا موقف پیش کریں گے اور ہم بتائیں گے کہ ہماری انویسٹیگیشنز میں کیا کچھ سامنے آیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارا کیا رول ہے کیمبرج سطح کے جو پیپرز ہیں ان کے لیے. ہم انویسٹیگیٹرز کو IBCC نے یہ جواب ارسال کیا. یہ واضح کیا جاتا ہے کہ کیمبرج بین الاقوامی تعلیم کے مطابق موجودہ سال کے دوران صرف 4 امتحانی اجزاء متاثر ہوئے تھے
IBCC ने रिपोर्ट होने वाले वाक़यात का फौरी नोटिस लिया और कैम्ब्रिज बैनुल अक़वामी तालीम के साथ अपने खदशात का इजहार किया। जवाब में कैम्ब्रिज ने इस्लाही इक़दामात नाफिज किए, जिनमें मुतासरा अज्जा का दोबारा जायज़ा या दोबारा इम्तिहान शामिल है। मज़ीद बरा IBCC ने कैम्ब्रिज को दर्ज़ेल हिदायत जारी की। सिक्योरिटी तरीक़ाकार की निगरानी के लिए तीसरे फरीक से तौसीक मुतारिफ करवाई जाए। इम्तिहानात की राजदारी को मजबूत बनाने के लिए मज़ीद हिफाजती तदाबीर नाफिज की जाएं। पर्चे लीक होने के मुस्तकबिल के खतरात को कम करने के लिए पाकिस्तान को एक अलहदा इम्तिहानी इलाके में रखने पर गौर किया जाए। IBCC के साथ कैम्ब्रिज बैनुल अक़वामी तालीम की बाज़ाब्ता रजिस्ट्रेशन का अमल फिलहाल जारी है। सिक्योरिटी की खिलाफवर्जी की सूरत में फौरी मुतबादिल की सहूलत के लिए पाकिस्तान के अंदर ही इम्तिहानी पर्चों की छपाई का इख्तियार तलाश करना। IBCC के साथ कैम्ब्रिज की रजिस्ट्रेशन को बाज़ाब्ता हतमी शक्ल देने के बाद मुस्तकबिल में ऐसे वाक़यात को मौसर तरीके से रोकने के लिए मेयारी तरीक़ाकार को इदारा जाती शक्ल दी जाएगी। कैम्ब्रिज इंटरनेशनल एजुकेशन की तरफ से ये मौक़िफ़ भेजा गया। कैम्ब्रिज इस हकीकत से भी आगाह है कि गलत मालूमात सोशल मीडिया पर बहुत तेज़ी से फैल सकती हैं। सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाला हर इम्तिहानी पर्चा या तस्वीर हकीकी नहीं होती, इसलिए मुबैना लीक से मुतालिक हर रिपोर्ट का किसी नतीजे पर पहुंचने से पहले इंतहाई एहतियात से जायज़ा लिया जाता है। माहिर टीमें तफसीली तहकीकात और तस्दीकी अमल के ज़रिए हकीकी खिलाफवर्जियों और झूठी या गुमराह कुन मालूमात में वाज़ेह फ़र्क करती हैं। इसके अलावा कैम्ब्रिज ऐसे मज़ीद इक़दामात पर भी गौर कर रहा है जिनके ज़रिए तलबा को इम्तिहानात से मुतल्लिक धोखादही और गलत मालूमात की शनाख्त करने और इनसे बचने में मदद फराहम की जा सके। कैम्ब्रिज इम्तिहानात से मुतल्लिक मुजरिमाना सरगर्मियों में मुलव्वस अफराद के खिलाफ कार्रवाई जारी रखे हुए है। इदारा कानून नाफिज करने वाले इदारों और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के साथ मिलकर इम्तिहानी मवाद की चोरी या गैर कानूनी शेयरिंग में मुलव्वस अफराद की निशानदही करता है और जहाँ ज़रूरत हो उनके खिलाफ मुनासिब कानूनी कार्रवाई करने के लिए पुरअज़्म है, जैसा कि पहले भी वाज़ेह किया जा चुका है। कैम्ब्रिज ने रिपोर्ट होने वाले वाक़यात की तहकीकात की, मवाद के फैलाव का जायज़ा लिया, मुतल्लिका फ़रीक़ों को बरवक्त आगाह किया और तलबा के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के साथ ज़िम्मेदार अफराद को इंसाफ के कटहरे में लाने के लिए कानूनी इक़दामात किए। देखना ये है कि इस स्कैंडल के बारे में सेनेट की कायमा कमेटी बराए तालीम क्या हतमी फैसला करती है और जिम्मेदारों के बारे में कानून नाफिज करने वाले इदारों को क्या हिदायत जारी की जाती हैं। इस स्कैंडल के मुतासरीन नौजवान तलबा के वक्त और सरमाए के ज़िया का किस तरह अजाला किया जाता है।